کام کرنے کا طریقہ بتائیں گے. اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو فریش ایلوویرا چاہیے. آپ کے پاس ریڈی میڈ ہے بازار کی, آپ وہ بھی استعمال کر سکتے ہیں, بٹ بیسٹ ہے کہ آپ کے پاس فریش ہی ہو. ایک پیس آپ نے لے لینا ہے, اس کا جیل تھوڑا سا آپ نے نکال لینا ہے. یہ سب سے ایزی اس لیے کہ اس طریقے سے آپ کو جیل کو جو ہے وہ گرائنڈ نہیں کرنا پڑے گا, اس کے پیسز کاٹنا وہ مشکل ہے. تھوڑی سی ایک چمچ کے برابر آپ نے ایلوویرا جیل لے لینی ہے. اگر آپ کے پاس بازار کی ہے تو آپ وہ بھی ایک چمچ لے لینا. یہ ایک چمچ فریش ایلوویرا جیل ہے, اس میں آپ نے شامل کرنا ہے آدھا ٹی اسپون یا ایک چوتھائی ٹی اسپون ہلدی کا. اس کے بعد اس میں آپ نے ملانا ہے سندل وڈ پاؤڈر. بازار سے پاؤڈر کی شکل میں بھی مل جاتا ہے, یہ میں نے خود گرائنڈ کیا ہے تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں. اس کو سکربنگ کے لیے بہترین چیز ہے. آپ کے پاس کوئی بھی ہو آپ اس میں آدھا چمچ یا ایک چمچ شامل کر دیں. اس کے بعد ایک ہی چمچ اس میں آپ نے ملانا ہے روز واٹر یعنی کہ گلاب کا رس, اور بعد میں اس میں آپ نے لاسٹ میں ملانا ہے آدھے لیمو کا رس. تمام چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کریں گے. جب تک میں اس کو مکس کرتی ہوں آپ تمام فرینڈس سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگر آپ روزانہ میرے چینل پہ نیو ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, اس کے ساتھ بیل کا جو آئیکن بنے گا اس پہ بھی کلک کریں. اس طرح سے میرا چینل سبسکرائب ہو جائے گا اور روزانہ جیسے میں نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گی آپ کے پاس آٹومیٹکلی اس کا میسج آ جائے گا اور آپ نیو ویڈیو دیکھ سکیں گے. اور جو پہلے کی فرینڈز ہیں انہوں نے بیل آئیکن کو چیک کر لیں, اسی وجہ سے آپ کو اس کا نوٹیفکیشن ویڈیو کا نہیں مل پاتا, تو آپ بیل آئیکن کو دوبارہ سے چیک کریں. فائنلی یہ پیسٹ ریڈی ہے. اب آپ نے اسے اپنے چہرے پہ ہاتھوں پہ اچھی طرح سے یا پاؤں پہ اپلائی کر لینا ہے. 5 منٹ کے لیے آپ اپنے چہرے پہ اس کا ہلکے ہاتھ سے مساج کریں. اس کے بعد جو ہے وہ آپ اس کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیجیے, تقریباً 10 منٹ کے لیے. 5 منٹ مساج کرنے کے بعد 10 منٹ کے لیے آپ اس کو چھوڑ دیجیے. دیکھیں 10 منٹ کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, جو ایلوویرا جیل کا ٹکڑا آپ کے پاس پڑا ہوا ہے پیس, اس کی مدد سے آپ نے اپنی سکن پر اس کو رب کرنا ہے. اس طریقے سے آپ نے میری کے مطابق 1 یا 2 منٹ اپنے چہرے پر اپنے ہاتھوں پر اس کا مساج کرنا ہے. اس سے آپ کی سکن کو بہت اچھا جو ہے وہ موئسچرائز ہو جائے گی. آپ کی سکن جو ڈرائی ہو جاتی ہے بہت خشک اور بے رونق سی ہو جاتی ہے, وہ بہت اچھی سافٹ اور نرم ملائم ایک ہی دفعہ کے استعمال سے ہو جائے گی. 1 منٹ تک مسلسل آپ اپنے چہرے پر اس کا مساج کریں اور اسی 1 منٹ کے اندر آپ جو ہے وہ ریزلٹ آپ کو نظر آ جائے گا. دیکھیں آپ کے اتنے لیفٹ ہینڈ پہ فرق دیکھے, رائٹ ہینڈ پہ بھی کہنے کے بعد آپ کو فرق یہی پہ نظر آ گیا ہوگا. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, 1 منٹ 1-2 منٹ کے مساج کے بعد آپ نے اپنے چہرے کو واش کر دینا ہے. واش کرنے کے بعد ایک اسٹیپ اور ہے, آنکھوں کو واش کر لینے کے بعد آپ اس پہ سوتھنگ لوشن جو ہے وہ اپلائی کریں. اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو جو بھی ونٹر میں آپ لوشن استعمال کر رہی ہیں وہ لازمی اپنے چہرے پر اور ہاتھوں پر اپلائی کریں. اس سے 1 منٹ اچھی طرح سے اپنے ہاتھ پہ مساج کریں, صرف لگانا نہیں ہے تاکہ اپنی سکن کے اندر وہ جذب ہو جائے. اور فائنلی یہ جذب ہو جائے گا لوشن سکن کے اندر اور آپ دیکھیں گے کہ آپ کی سکن بہت ہی سافٹ اور نرم ملائم اور صاف ستھری ہو جائے گی. ویڈیو ہماری ختم ہو چکی ہے. اس کے ساتھ ہی آپ ہم سے ریکویسٹ کروں گی کہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں. آپ سب کو اس کا میتھڈ پتا ہے, ویڈیو کے نیچے شیئر کا بٹن آ رہا ہے, اسکرین پہ بھی دکھایا جا رہا ہے, اس پہ کلک کریں اور اس کے بعد جہاں بھی آپ کے دوست ہیں واٹس ایپ پہ ٹویٹر گوگل کلاس جہاں بھی ہے وہاں کلک کر کے اپنے فرینڈس کو ویڈیو کا لنک بھیج دیجیے تاکہ وہ بھی ونٹر میں اس طرح کے مسائل سب کے ساتھ پیش آتے ہیں تو اپنی ڈرائی اسکن کا بہت آسانی سے علاج کر سکیں. اس کا بہت اچھا آپ کو ان شاء اللہ تعالیٰ ریزلٹ ملے گا. اور اس کے بعد آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کرنا ہے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ